زخم دل ہے زخم جگر آج تو خندہ کر لے، زخم دل ہے زخم جگر آج تو خندہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین کرام، یوم جمہوریہ 26 جنوری کے موقع پر جناب محمد ایوب صاحب، جو کہ بسم العظمی کے نام سے معروف ہیں، ان کی لکھی ہوئی عمدہ نظم پیش خدمت ہے، جو فرمائش ہے جناب مولانا عاصم طاہر اعظمی، ایڈیٹر INA نیوز کی۔ او اے اہل وطن جشن کا سامان کر لیں، او اے اہل وطن جشن کا سامان کر لیں، یوم جمہور منانا ہے چراغاں کر لیں، او اے اہل وطن جشن کا سامان کر لیں، یوم جمہور منانا ہے چراغاں کر لیں، زخم دل زخم جگر آج تو خندہ کر لیں، زخم دل زخم جگر آج تو خندہ کر لیں، زست مشکل ہی سہی زیست کو آسان کر لیں، دل کے بربت پہ کوئی دل کے بربت پہ کوئی گیت سنا یارو، جشن جمہور منانا ہے مناؤ یارو، جشن جمہور منانا ہے مناؤ یارو، جشن جمہور منانا ہے مناؤ یارو، اور ہم نے مانا کہ بہت عام ہے نفرت کا چلن، ہم نے مانا کہ بہت عام ہے نفرت کا چلن، ہم نے مانا کہ ستم ساز ہے انداز چمن، ہم نے مانا کہ ستم ساز ہے انداز چمن، ہم نے مانا کہ لہو رنگ ہے دامان وطن، ہم نے مانا کہ ہر ایک سانس ہے اندو ہو مہن، پھر بھی امید کے گلشن، پھر بھی امید کے گلشن کو سجانا ہوگا، پھر بھی امید کے گلشن کو سجانا ہوگا، جشن جمہور بہر طور منانا ہوگا، جشن جمہور بہر طور منانا ہوگا، دل کے بربت پہ کوئی گیت سناؤ یارو، دل کے بربت پہ کوئی گیت سناؤ یارو، جشن جمہور منانا ہے مناؤ یارو، جشن جمہور منانا ہے مناؤ یارو، اور سخت مشکل ہی سہی کام یہ آسان ہوگا، سخت مشکل ہی سہی کام یہ آسان ہوگا، ذرہ ذرہ چمن شوق کا تاباں ہوگا، عزم محکم جو تیری زیست کا عنواں ہوگا، وقت کہتا ہے یہی درد کا درماں ہوگا، وقت کہتا ہے یہی درد کا درماں ہوگا، اٹھ کے پھر شمع محبت،
پھر شمع محبت کو فروزاں کر لیں اٹھ کے پھر شمع محبت کو فروزاں کر لیں اس نے کردار سے گلشن کو درخشاں کر لیں اس نے کردار سے گلشن کو درخشاں کر لیں آؤ اے اہل وطن جشن کا سامان کر لیں یوم جمہور منانا ہے چراغاں کر لیں زخم دل زخم جگر آج تو خنداں کر لیں زست مشکل ہی صحیح زیست کو آسان کر لیں دل کے بربت پہ کوئی دل کے بربت پہ کوئی گیت سناؤ یارو جشن جمہور منانا ہے مناؤ یارو جشن جمہور منانا ہے مناؤ یارو جشن جمہور منانا ہے مناؤ یارو